बेहतरीन अशार नवाज रहे थे जनाब फिदवी लखनवी साहब। आइए इस एक शेर के सहारे मैं अपनी फहरिस्त को आगे बढ़ाऊं कि कितने इंसान खाते हैं अल्लाह की झूठी कसम, कितने इंसान खाते हैं अल्लाह की झूठी कसम, कोई भी अब्बास की झूठी कसम खाता नहीं। ये जो मैं नाम पेश कर रहा हूं ये मैं अपनी मर्जी से नहीं बल्कि सदर मोहतरम ही के हुक्म की तामील करते हुए मैं सदर महफिल आली जनाब इज्जत माफ मोहतरम मौलाना असगर एजाज कायमी साहब से गुजारिश हूँ वो तशरीफ लाएं और मौलाना मौसूफ के बाद मक़्ता महफिल बिरादर अजीज जनाब नदीर बाकरी साहब। हज़रात, आपने बेहतरीन अशार सुने और महसूस हुए, लेकिन बहैसियत सदर मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं हर शेर के ऊपर तबसरा करूं। लेकिन ये याद रखिए, महफिलें हमारे शऊर को बालिदगी अता करती हैं, महफिलें हमारे ईमान को ताज़गी अता करती हैं, महफिलें हमारे मिजाज को पाकीज़गी अता करती हैं। वो महफिल कहलाने के लायक नहीं जो हमारे ईमान को तब्दील कर दे, वो महफिल कहलाने के लायक नहीं जो हमारे अकायद को तब्दील कर दे। लिहाजा अगर किसी शायर के शेर के जरिए कोई गलत मैसेज पहुंच गया हो तो मेरे लिए उसकी वजाहत करना इंतहाई जरूरी है। माशाअल्लाह, शुराए किराम के किन किन अशार की तारीफ की जाए, हर शेर अपनी वसतों के लिहाज से, अपनी फिक्र के लिहाज से एक मकाम रखता था। लेकिन याद रखिए, शरीयत मुक़द्दसा में मिन जानिबिल्लाह मासूमीन की तादाद महदूद है। हम अपनी मर्जी से न उस कमी में इजाफा कर सकते हैं और न उसमें कोई कमी कर सकते हैं। अगर अल्लाह ने मासूमीन की तादाद मुअय्यन की है तो हमें किसी ने हक नहीं दिया है कि हम इस तादाद में किसी और को शामिल करें या इस तादाद से किसी के नाम को हस्फ कर दें। इसीलिए शरीयत ने दो लफ्जें रखी हैं, एक मासूम, दूसरे महफूज। मासूम किसे कहते हैं? जिसके दामन पे खताओं का कोई दाग न हो। महफूज किसे कहते हैं? जिसके दामन में खताओं का कोई दाग ना हो। फिर आखिर दोनों में फर्क क्या रह गया? जब मासूम के माना भी जिसके दामन पे खताओं का दाग ना हो, महफूज के माना भी जिसके दामन पे खताओं का दाग ना हो, फिर आखिर महफूज की लफ्ज ईजाद करने की जरूरत ही क्या थी? ये सही है, मासूम के माने भी जिसके दामन पे खताओं का दाग ना हो, महफूज के माने भी जिसके दामन पे खताओं का दाग ना हो। लेकिन 14 नाम जो हमारी निगाहों के सामने रोशन और ताबिंदा हैं, इन्हें मासूम के लफ्जों से याद किया जाता है। और इन नामों के अलावा जितने अस्मा हैं, शहजादी का नाम, जनाब अब्बास का नाम, तमाम करबला के शहीदों का नाम, ये मासूमीन की फहरिस्त में नहीं है। शरीयत ने इनके लिए एक लफ्ज ईजाद की है, महफूज। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि जब मासूम के माने भी जिसके दामन पे खताओं का कोई दाग ना हो, महफूज के माने भी जिसके दामन पे खताओं का कोई दाग ना हो, तो इस लफ्ज के ईजाद करने की जरूरत क्या है? एक लफ्ज में दोनों लफ्जों का फर्क वाज़ेह करना चाहता हूं कि मासूम किसे कहा जाता है और महफूज किसे कहा जाता है। मासूम उसे कहते हैं जिसका अमल हक बनता जाए, और महफूज उसे कहा जाता है जो हक के मुताबिक जिंदगी भर अमल करता जाए। ये एक वजाहत। और दूसरी वजाहत इंतहाई माजरत के साथ अजीजों, सनाए और बदाए का उसूल है, जब भी किसी शय को किसी शय से तशबीह दी जाती है तो उसमें चंद चीजों का लिहाज जरूरी है। तशबीह किसे कहते हैं? तशबीहुल अम्र बिल अम्र फी शैइन लिगरजिन। एक अम्र को दूसरी शय से शबाहत देना किसी सिफत की बुनियाद के ऊपर हरफ शिब्ह के जरिए। अगर ये तमाम चीजें उसमें पाई जाएंगी तब वहां तशबीह का मफहूम सादिक आएगा। और इसी के साथ साथ कभी पस्त चीज को बुलंद चीज से तशबीह नहीं दी जा सकती।
کبھی معصوم کردار کو غیر معصوم کے کردار سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی. کبھی الہی آیات کے نمونوں کو ہمارے جسموں کے کسی حصے سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی. لہذا اگر ہمارے جسم کو قرآن کہا جائے تو ہمارا جسم کسی بھی لحاظ سے قرآن کہلانے کا حق نہیں رکھتا. تشبیہ میں ان تمام باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. کیوں؟ ہماری محفلیں عقائد کو مضبوط کرتی ہیں، ایمان کو تازگی کرتی ہیں، عقائد کو تبدیل نہیں کرتی. ایک دفعہ سلوات بھیجا حضرات پر محمد والے محمد. 4 مصرے پیش کر رہا ہوں نظر بھائی کہ عزم کی بازی گری پر ظلم شستر رہ گیا. عزم کی بازی گری پر ظلم شستر رہ گیا اور آئینے میں شاہکار آئینہ گر رہ گیا. عزم کی بازی گری پر ظلم شستر رہ گیا، آئینے میں شاہکار آئینہ گر رہ گیا. اور نہر میں جیسے ہی رکھا ایک پیاسے نے قدم، نہر میں جیسے ہی رکھا ایک پیاسے نے قدم، تشنگی کی آگ سے دریا جھلس کر رہ گیا. نہر میں جیسے ہی رکھا ایک پیاسے نے قدم، تشنگی کی آگ سے دریا جھلس کر رہ گیا. اور ہم علی والوں کو نیند آتی ہے تلواروں میں، ہم علی والوں کو نیند آتی ہے تلواروں میں، آنکھ کھلتی ہے تو در آتے ہیں دیواروں میں. ہم علی والوں کو نیند آتی ہے تلواروں میں، آنکھ کھلتی ہے تو در آتے ہیں دیواروں میں. روشنی اتنی کہاں عرش کے مہپاروں میں، روشنی اتنی کہاں عرش کے مہپاروں میں، نور جتنا ہے بھرا جون کے رخساروں میں. روشنی اتنی کہاں عرش کے مہپاروں میں، نور جتنا ہے بھرا جون کے رخساروں میں. اور شعر عرض کیا ہے کہ ان کو حسنین کی ماں کہتی ہے اپنا بیٹا، ان کو حسنین کی ماں کہتی ہے اپنا بیٹا. اب تو عباس بھی جنت کے ہیں سرداروں میں. ان کو حسنین کی ماں کہتی ہے اپنا بیٹا، اب تو عباس بھی جنت کے ہیں سرداروں میں. اور کوفہ و شام میں کیوں لایا ہے عابد کو یزید، کوفہ و شام میں کیوں لایا ہے عابد کو یزید. یہ وہ یوسف نہیں بک جائے جو بازاروں میں. کوفہ و شام میں کیوں لایا ہے عابد کو یزید، یہ وہ یوسف نہیں بک جائے جو بازاروں میں. نعرہ صلوات. نظر بھائی چند شعر پیش کر رہا ہوں اور بڑی دیر سے میں شعرا کی زبانیں سنتا رہا کہ یہ آپ کے مزاج کا شعر ہے، یہ آپ کے مزاج کا شعر ہے. اب میں جلال پور کے مزاج کا شعر پیش کر رہا ہوں. نظر میں خاص طور سے مسئلہ عرض ہے کہ سبزیے برگے ہنا نے یہ کرشمہ کر دیا، سبزیے برگے ہنا نے یہ کرشمہ کر دیا، زخم کھا کر گلستاں کا سرخ چہرہ کر دیا. سبزیے برگے ہنا نے یہ کرشمہ کر دیا، زخم کھا کر گلستاں کا سرخ چہرہ کر دیا، زخم کھا کر گلستاں کا سرخ چہرہ کر دیا. سرخ قطرے کیا گرے ابر شفق سے فرش پر، سرخ قطرے کیا گرے ابر شفق سے فرش پر، لالا زاری نے ہر ایک چہرے کو لالا کر دیا. سرخ قطرے کیا گرے ابر شفق سے فرش پر، لالا زاری نے ہر ایک چہرے کو لالا کر دیا. اب گیسوے لیلی شب میں کر کے شانہ شمس کو، گیسوے لیلی شب میں کر کے شانہ شمس کو، صبح کی دلہن کی پیشانی کا ٹیکا کر دیا. گیسوے لیلی شب میں کر کے شانہ شمس کو، صبح کی دلہن کی پیشانی کا ٹیکا کر دیا، صبح کی دلہن کی پیشانی کا ٹیکا کر دیا. اور یہ شعر خاص طور سے کہ نازش گلزار نے سورج اگا کر شاخ پر، نازش گلزار نے سورج اگا کر شاخ پر، چہرے مہتاب پہ زلفوں کا سایہ کر دیا. نازش گلزار نے
سورج اگا کر ساخ پر چہرے مہتاب پہ، جلال پور کے مزاج کا شعر ہے، چہرے مہتاب پہ زلفوں کا سایہ کر دیا، اور سرخ گنجوں کے تبسم نے اذاں کو چوم کر، سرخ گنجوں کے تبسم نے اذاں کو چوم کر ہر غزل خانے وفا کو نغمہ پیرا کر دیا، سرخ گنجوں کے تبسم نے اذاں کو چوم کر ہر غزل خانے وفا کو نغمہ پیرا کر دیا۔ اور شعر عرض ہے کہ برگے گل پر شبنم فرقت نے جو ڈھالے خزف، برگے گل پر شبنم فرقت نے جو ڈھالے خزف، بڑھ کے سورج کی کرن نے اس کو ہیرا کر دیا، بڑھ کے سورج کی کرن نے اس کو ہیرا کر دیا، برگے گل پر شبنم فرقت نے جو ڈھالے خزف، بڑھ کے سورج کی کرن نے اس کو ہیرا کر دیا۔ اور یہ قافیہ خاص طور سے کہ یہ چمن میں زرد برگے گل کی شوخی تو نہیں، یہ چمن میں زرد برگے گل کی شوخی تو نہیں، صبح کے وقت سورج کا رنگ پیلا ہوتا ہے، یہ چمن میں زرد برگے گل کی شوخی تو نہیں، کھل کے خورشید سحر کا رنگ پیلا کر دیا، کھل کے خورشید سحر کا رنگ پیلا کر دیا، اور اتنی بدلی رنگتیں دوشیزے صبح بہار، اتنی بدلی رنگتیں دوشیزے صبح بہار، آتش گل نے فلک کا رنگ نیلا کر دیا، اتنی بدلی رنگتیں دوشیزے صبح بہار، آتش گل نے فلک کا رنگ نیلا کر دیا۔ چھوڑ کے پڑھ رہا ہوں، نرگسی آنکھوں میں چھایا ہے خمارے میکشی، باب میخانہ وفا نے آج پھر واہ کر دیا، نرگسی آنکھوں میں چھایا ہے خمارے میکشی، باب میخانہ وفا نے آج پھر واہ کر دیا۔ اور گریز کیا ہے کہ شاخ کو دے کر گلے عباس کی نازک ادا، شاخ کو دے کر گلے عباس کی نازک ادا، گلشن مدحت میں فطرت نے اضافہ کر دیا، شاخ کو دے کر گلے عباس کی نازک ادا، گلشن مدحت میں فطرت نے اضافہ کر دیا۔ اور زمزم تشنا لبی نے صبر کے میدان میں، زمزم تشنا لبی نے صبر کے میدان میں ظلم کے دہکے ہوئے شعلوں کو ٹھنڈا کر دیا، زمزم تشنا لبی نے صبر کے میدان میں، زمزم تشنا لبی نے صبر کے میدان میں ظلم کے دہتے ہوئے شعلوں کو ٹھنڈا کر دیا۔ نور مدحت نے صبا کو دے کے انداز کلیم، نور مدحت نے صبا کو دے کے انداز کلیم، اوج منبر کو فراز طور سینا کر دیا، اوج منبر کو فراز طور سینا کر دیا۔ اور عیسی مریم نہیں ٹھوکر سے یہ زندہ کریں، عیسی مریم نہیں ٹھوکر سے یہ زندہ کریں، اس نے پرچم کے پھرہرے کو مسیحا کر دیا، عیسی مریم نہیں ٹھوکر سے یہ زندہ کریں، عیسی مریم نہیں ٹھوکر سے یہ زندہ کریں، اس نے پرچم کے پھرہرے کو مسیحا کر دیا، اس نے عیسی مریم نہیں ٹھوکر سے یہ زندہ کریں، اس نے پرچم کے پھرہرے کو مسیحا کر دیا۔ اور آسماں بھی سر اٹھا کر اس کو کرتا ہے سلام، آسماں بھی سر اٹھا کر اس کو کرتا ہے سلام، ہاتھ دے کر تو نے پرچم اتنا اونچا کر دیا، آسماں بھی سر اٹھا کر اس کو کرتا ہے سلام، ہاتھ دے کر تو نے پرچم اتنا اونچا کر دیا۔ اور اپنا پسندیدہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ جب آتش کو خیمہ شہ میں نہ مل پایا سکون، جب آتش کو خیمہ شہ میں نہ مل پایا سکون، دھوپ کی چادر نے بڑھ کے سر پہ سایہ کر دیا، جب آتش کو خیمہ شہ میں نہ مل پایا سکون، دھوپ کی چادر نے بڑھ کے سر پہ سایہ کر دیا، دھوپ کی چادر نے بڑھ کر سر پہ سایہ کر دیا، دھوپ کی چادر نے بڑھ کر سر پہ سایہ کر دیا۔
हैबत अब्बास तो छाई थी पहले से मगर, शेर है बिल्कुल सही मुमतना में कि हैबत अब्बास तो छाई थी पहले से मगर जुरत असगर ने सोने पर सुहागा कर दिया। हैबत अब्बास तो छाई थी पहले से मगर, हैबत अब्बास तो छाई थी पहले से मगर जुरत असगर ने सोने पर सुहागा कर दिया। और ये शेर पेश कर रहा हूं, जुरत हैबत अब्बास तो छाई थी पहले से मगर जुरत असगर ने सोने पर सुहागा कर दिया। जुरत असगर ने सोने पर सुहागा कर दिया। दोनों कटे हुए बाजुओं को अगर एक साथ मिला के रखेंगे तो ला बनेगा। ये तस्वीर ध्यान में कि ये हुसैन इब्ने अली की, फसील साहब, ये हुसैन इब्ने अली की है नहीं का मोजज़ा। ये हुसैन इब्ने अली की है नहीं का मोजज़ा, बाजुओं को जोड़कर अब्बास ने ला कर दिया। ये हुसैन इब्ने अली की है नहीं का मोजज़ा, ये हुसैन इब्ने अली की है नहीं का मोजज़ा, बाजुओं को जोड़कर अब्बास ने ला कर दिया। और इसमें जरा रदीफ मैंने बदल दी है कि मिल रही थी जिंदगी कदमों से ठोकर मार दी। मिल रही थी जिंदगी कदमों से ठोकर मार दी, शिमर ने खत्ते अमा जब शाम से लाकर दिया। शिमर ने खत्ते अमा जब शाम से लाकर दिया। बदौदी शेर और है कि मौत के भी, बल्कि और छोड़ दूं एक हड़ के शेर है कि हिजरते शह के मुसाफिर क्यों ना सोए मुतमईन। हिजरते शह के मुसाफिर क्यों ना सोए मुतमईन, बेश कीमत जब शबे हिजरत ने सोना कर दिया। हिजरते शह के मुसाफिर क्यों ना सोए मुतमईन, बेश कीमत जब शबे हिजरत ने सोना कर दिया। और शेर नजरी में खासतौर से कि नफ्से खैरे मुतमईन की हद में इब्राहिम थे। नफ्से खैरे मुतमईन की हद में इब्राहिम थे, नफ्से शह को हक ने नफ्से मुतमईना कर दिया। नफ्से गैरे मुतमईन की हद में इब्राहिम थे, नफ्से शह को हक ने नफ्से मुतमईना कर दिया। बच्चा शेर है कि ऐन को अब्बास, ऐन बे अलिफ सीन, ऐन को अज़्मो अमल के आईने में ढालकर, ऐन को अज़्मो अमल के आईने में ढालकर ऐन का आईने अली से रब पैदा कर दिया। ऐन को अज़्मो अमल के आईने में ढालकर, ऐन को अज़्मो अमल के आईने में ढालकर ऐन से आईने अली का रब्त पैदा कर दिया। और पाए बिस्मिल्लाह का जब नाम पर साया पड़ा, पाए बिस्मिल्लाह का जब नाम पे साया पड़ा, नुक्ते बाको वफाओं का सहीफा कर दिया। पाए बिस्मिल्लाह पर जब नाम का साया पड़ा, नुक्ते बाको वफाओं का सहीफा कर दिया। और जब अलिफ ने अबजदे उम्मीद में रखा कदम, जब अलिफ ने अबजदे उम्मीद में रखा कदम, उसवे अब्बास ने उसमें इजाफा कर दिया। जब अलिफ ने अबजदे उम्मीद में रखा कदम, उसवे अब्बास ने उसमें इजाफा कर दिया। अब सीन है आखिर में, लेकिन मैंने पहले मिसरे में शीन इस्तेमाल की है। अब क्यों इस्तेमाल किए वो आप महसूस कर ले जाएंगे कि और बहुत पुराना मिसरा है किसी का कि वो खुदा के शेर, ये शेर खुदा के शेर हैं। वो खुदा के शेर, ये शेर खुदा के शेर हैं। सीन ने तेवर बदल के रन पे हमला कर दिया। वो खुदा के शेर, ये शेर खुदा के शेर हैं। सीन ने तेवर बदल के रन पे हमला कर दिया। सीने असगर में पोशीदा गमे अब्बास था, सीने असगर में पोशीदा गमे अब्बास था। चश्मे पूर्णम ने मेरी ये राज इफ्शा कर दिया। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। हजरात, ये महफिल मोहब्बत के माहौल में ही रहना चाहिए, कोई तजाद नहीं।
یہ سب سمجھتے ہیں کہ 14 والی فہرست جو معصومین کی ہے وہ تو الگ ہی ہے. یہاں تک کہ اصطلاحاً تو بچوں تک کو، ہم اپنے بچوں تک کو معصوم کر دیتے ہیں. اور شہزادی زینب ہوں، شہزادی سکینہ ہوں، علی اصغر السلام ہوں، سب کے سب معصوم ہیں. وہ 14 والی فہرست الگ ہے، اس کے کہیں اس میں دماغ میں نہ لائیے گا. اور یہ سب معصومین کے خون، ان کے خون میں شامل معصومین کا خون ہے. اور جہاں تک کہ محفوظ کی بات ہے تو ان کے صدقے میں ہم لوگ محفوظ ہیں. جناب فضا، جناب قمبر، وہ محفوظ والی فہرست میں وہ آتے ہیں. یہ 14 والی فہرست میں تو نہیں ہے، لیکن سب معصوم ہیں. تمام انبیاء معصوم ہیں، جو کہ وہ ان کی 1,24,000 کی، اس میں سے بھی کہیں کہیں ترک اولا کا دامن پر ملتا ہے، لیکن مولا عباس کے تو دامن پر یہ بھی نہیں ہے. اور جہاں تک کہ تاسی والی بات، تو شہزادی ثانیہ زہرا، مولا عباس، ان سب کی پوری تاسی ہماری عزاداری. ہم جو لوگ عزاداری کر رہے ہیں یہ سب شہزادی زینب جی نے تو قائم کی. ٹھیک، کوئی تعداد نہیں ہے.